وہ عظیم الشان کتاب ہے جس کی شان خود رب کائنات نے قرآن مجید اندر ارشاد فرمایا کہ کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، کہ محبوب اسے کتاب تمہارے تے نازل فرمائی ہے، اس کا مقصد کیا ہے کہ اس کے ذریعے لوگوں کو ظلمت اندھیرے کو کٹ کے روشنی تک پہنچا دے۔ تو گویا قرآن کریم او لا ریب اور لا شک کتاب ہے، او زی شان کتاب ہے کہ جڑا آدمی اس مبارک کتاب دے نال وابستہ ہو جاتا ہے اس کو اللہ رب العزت تاریکیاں کو کٹ کے روشنیاں کا سفر عطا فرما چھوڑتا ہے۔ سامعین محترم، یہ مبارک کتاب ہے کہ جس کو حج لانا بھی عبادت ہے، جس کو دیکھنا بھی عبادت ہے، جس کی تلاوت بھی عبادت ہے، جس کا سننا بھی عبادت ہے، جس کا سمجھنا بھی عبادت ہے، جس کا پڑھنا بھی عبادت ہے، جس کا پڑھانا بھی عبادت ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ارشاد، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، فرمایا تمہارے وچ سب کو بہتر آدمی وہ ہے کہ جڑا قرآن کریم پڑھتا ہے اور قرآن کریم پڑھتا ہے۔ سامعین محترم، یہ مبارک کتاب، اتنی شانہ والی کتاب، آج اس نے اسارے بچہ نے تلاوت مکمل کی ہے، اپنا سبق مکمل کیتا ہے، انہوں نے حوصلہ افزائی واسطے یہ محفل انعقاد پذیر ہے۔ میں دعا ہو ہاں کہ اللہ رب العزت انہوں بچوں ساری زندگی اس قرآن کے نال وابستہ رہن کی توفیق عطا فرمائے، اور انہوں نے والدین نے جڑیاں تکلیفاں برداشت کر کے اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم آراستہ کیتا ہے، اللہ رب العزت انہوں نے اپنے ہر ہر لمحے میں بدلے، ہر ہر گھڑی میں بدلے، اپنے کروڑ آرام کا دلانا بدلے۔ سامعین محترم، اس مبارک محفل کا آغاز میں گزارش کرتا ہوں حضرت علامہ مولانا قاری محمد رفیق صاحب آپ تشریف کے نام اور قرآن کریم کی آیات بینات کے نام اس محفل کا آغاز فرمانے قاری محمد رفیق صاحب۔